السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شیخ میں تنصیر سرور بول رہا ہوں اوڈیشہ سے. ایک سوال تھا شیخ, کیا عموماً امام صاحب نماز پڑھاتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہیں تو کیا یہ کہہ سکتے ہیں شیخ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام پھرتے ہو تو یہ کہہ سکتے ہیں شیخ؟ اس میں امامت کر رہا نماز پڑھا رہا تو پورا یہ استعمال کر سکتے ہیں پورے سلام کو؟ مہربانی ہوگی شیخ جواب دیجیے. یہ ایک بھائی صاحب کا سوال ہے, ان کا پوچھنا یہ ہے کہ نماز میں جب ہم سلام پھرتے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ دونوں طرف کہتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اسلام میں وبرکاتہ کا بھی اضافہ کر سکتے کہ نہیں؟ تو دیکھیے جو صحیح روایات ہیں ان میں صرف اتنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اس لیے صرف انہی الفاظ پہ اکتفا کرنا چاہیے. رہی بات وبرکاتہ, تو اس تعلق سے بھی کچھ روایات ہیں اور بعض اہل علم نے ان کو صحیح بھی کہا ہے, لیکن تمام روایات کو اکٹھا کر کے اور ان کی سندوں کا دراسہ کر کے دیکھتے ہیں تو نتیجہ یہ سامنے آتا ہے کہ وہ برکاتوں والی جتنی بھی روایات ہیں وہ شاذ اور منکر ہیں, یعنی محدثین کے اصول پر وہ ثابت نہیں ہیں, قابل قبول نہیں ہیں. اس لیے ہماری نظر میں صحیح بات, راجع بات یہی ہے کہ صرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ انہی الفاظ پہ اکتفا کرنا چاہیے اور وہ برکاتوں یہ الفاظ نہیں کہنے چاہیے, کیونکہ جن روایات میں یہ الفاظ وارد ہوئی ہیں وہ روایات پائے ثبوت کو نہیں پہنچتی ہیں, اس لیے ان پہ عمل نہیں کرنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.